एवरीवन, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। हियर इज़ मी नाहिल और आज मैं जिस वीडियो पे रिएक्शन करने जा रही हूँ सबसे पहले जान लेते हैं उसका टाइटल। और वीडियो का टाइटल है बिग ब्लास्ट इन पाकिस्तान और इनके चैनल का नेम है STS ब्रांड। सो आज हम लोग इस वीडियो पे रिएक्शन करने जा रहे हैं। लिंक और टाइटल आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया सो डू सब्सक्राइब, लाइक दिस वीडियो एंड शेयर। सो जल्दी से बढ़ते हैं वीडियो की जानिब और देख लेते हैं ये वीडियो। गैर मुल्क की क़ुव्वतों को हम पहले ब्लेम नहीं कर सकते, ठीक है। हम पहले अपने मुल्क में देखें हमारे मुल्क के अंदरूनी हालात क्या हैं। जिस तरह की सिचुएशंस बनी हुई हैं या जो भी होता है हमारे मुल्क में, जो सियासी पार्टीज़ हैं जितनी भी, वो सारी करती हैं, आपस में इनका इत्तेहाद नहीं है। एक दूसरे को ब्लेम करने के लिए अपोजिशन वगैरह ही हो सकती है। तो इन शॉर्ट मैं ये कहूँगी कि आपस में जो इत्तेहाद नहीं है कौम में, ठीक है, इत्तेफाक नहीं है, और इसी वजह से ये सारी चीज़ों जो है फिर इन सब का जो भुगतना पड़ रहा है, इस सब का जितने भी एक बैड फीडबैक, नेगेटिव फीडबैक, वो किसको मिल रहा है, कौम को भुगतना पड़ रहा है सबका, ठीक है। और इसके अलावा बाकी यही मैं कहूँगी कि बाहर की अपोजिशन हमारी ही है, बाहर के मुल्क को किसी को भी हम ब्लेम नहीं कर सकते। लेकिन हम तो हमेशा बोलते हैं कि हम लोग दहशतगर्दी में पिस रहे हैं और बाहर के ममालिक हमारे खिलाफ साजिश कर रहे हैं क्योंकि वो हमारे एटॉमिक बॉम्ब से डरते हैं। देखिए, साजिश बाहर के मुल्क अगर हमारे खिलाफ कर रहे हैं ना, तो कोई ना कोई हमारे मुल्क का भी कोई मुलविस है, क्योंकि अगर जब तक कोई भी, अगर आप लोग किसी को कोई गो अहेड नहीं देते, तब तक कोई भी आपके खिलाफ कुछ भी नहीं ले सकता, कोई भी एक्शन नहीं ले सकता। अगर बाहर कोई हमारे खिलाफ साजिशें वगैरह कर रहा है तो इसका मतलब ये है कि हमारे मुल्क में भी कोई ना कोई उसके साथ मुलविस है। हमारा सबसे बड़ा दुश्मन कौन है आपकी नज़र में जो ऐसी हरकत कर सकता है? सबसे बड़े दुश्मन हमारे पॉलिटिक्स हैं। कौम के सबसे बड़े जो दुश्मन हैं वो पॉलिटिक्स हैं। वो पॉलिटिक्स जो करप्शन करते हैं, और सबको पता, मैं नाम तो नहीं लूँगी, ठीक है, जो करप्शन करते हैं और जो मुल्क का पैसा खा लेते हैं या ले जाते हैं बाहर, या जो भी है जो मिले हुए हैं मुलविस है। बाय द वे, इन शॉर्ट ही के जो मुल्क के दुश्मन हैं वो हमारे पॉलिटिक्स ही आपस में एक दूसरे के दुश्मन बने हुए हैं, जिसकी वजह से कौम को इन सब की चीज़ों को की वजह से भुगतना पड़ रहा है। अच्छा, मुझे बड़ी हैरत हो रही है कि आपने पॉलिटिशियंस का नाम लिया है, भारत का, अमेरिका का, रशिया का, इन लोगों का नाम नहीं लिया। क्योंकि ऐसा कैसे? क्योंकि हमारे पॉलिटिक्स अलाउ करेंगे। पॉलिटिक्स जो है ना, वो एक बैकबोन होती है किसी भी कंट्री की, लेकिन अगर पॉलिटिक्स ही हमारे ठीक नहीं होंगे तो फिर बैकबोन जो अगर वो ठीक नहीं होगी, हमारी स्ट्रेंथ वीक है, तो फिर इसका मतलब बाहर कोई भी ममालिक हमारे मुल्क को आके अपने कंट्रोल में ले सकता है, ठीक है, कुछ भी एक्शन हो सकता है। तो इसलिए पॉलिटिक्स से पहले ठीक होना लाजमी है, ठीक है। अच्छा, आपको पता है पूरी दुनिया में हमारा अच्छा इमेज नहीं है। एक टेररिज्म का ठप्पा हम पर मानो जैसे लग गया हो, जिसके बाद पूरी दुनिया हमें धुतकार रही है। आपको पता है इंडिया कहता है जब तक दहशतगर्दी कंट्रोल नहीं होगी हमारा पाकिस्तान के साथ कोई ताल्लुक नहीं है। अभी चाइना भी ये बोलने लग गया, क्या कहोगे? मैं अगेन फिर से वही कहूँगी कि अवाम तो ठीक हो जाएगी, अवाम तो ठीक हो सकती है, लेकिन उनको एक अच्छी डायरेक्शन मिलनी चाहिए। मैं ये कह रही हूँ कि भारत हमेशा से कहता आया है पाकिस्तान दहशतगर्दी ख़त्म करे, चाइना भी ये बोल रहा है, तो क्या उनकी बात सच्ची है क्या? हाँ, उनकी बात सच्ची है। पाकिस्तान में दहशतगर्दी तब तक ख़त्म नहीं होगी जब तक आपस में इत्तेहाद नहीं होगा, ठीक है। अगर कोई फॉर एग्जांपल कोई लीडर आता है तो उसके खिलाफ अपोजिशन पहले खड़ी हो जाती है। अगर किसी ने लीडर बनना होता है तो अपोजिशन जो वो पहले तैयार आती है। तो ये सारी चीज़ें जो है ना, एक दूसरे को गिराने के लिए सब कुछ कर रहे हैं। एक गिरता है, दूसरा उठता है, फिर वो उसको गिराने के लिए कोई और आ जाता है। तो यही सारी चीज़ें दहशतगर्दी को वजूद में ला रही हैं और उनको जन्म दे रही हैं ये सारी चीज़ें। हमने हमेशा से शुरू से एक स्लोगन लगाया है कि हमने ना इंडिया के साथ ग़ज़वा हिंद लड़नी है, हमने बहुत कुछ करना है। देखिए, पाकिस्तान खुद इतना ज़्यादा अनस्टेबल है, हम इस चीज़ पर फोकस क्यों नहीं करते, बताएं? फोकस इसलिए नहीं करते क्योंकि हमें कोई ठीक डायरेक्शन नहीं दे रहा, ठीक है। अगर कोई ऐसा पॉलिटिशियन आता भी है कि जिसमें कोई जो शऊर पैदा कर सके कौम में शऊर नहीं है, वजह ये है। और अगर कोई कौम में शऊर पैदा करने के लिए कोई आता भी है तो उसको ऑलरेडी जेल में डाल चुके हैं, ठीक है। तो बस यही है, जब तक पॉलिटिक्स ठीक नहीं होगी कोई भी मुल्क जो है वो ठीक नहीं हो सकता। यू आर अ पाकिस्तानी, और आपको अगर कहीं एहतजाज हो रहा हो, कहीं जलसा वगैरह हो रहा हो, तो आप इजीली वहाँ जा सकते हो या दिल में डर रहेगा? डर रहेगा, ऑब्वियसली डर रहेगा कि जाहिर सी बात है, माल और जान दोनों का डर रहेगा, ठीक है। माल जान के डर के साथ साथ गर्ल्स को, वुमेन को, जाहिर सी बात है आजकल जो ज़्यादा चीज़ फेस करनी पड़ रही है वो हर जगह पे हमें रेप के केस सुनने पड़ रहे हैं,
ٹھیک ہے. تو پاکستان جو ہے وہ ہر چیز میں آگے بڑھ چکا ہے. ریپ کیس ہو گیا, ابھی ریسنٹلی PGC میں ایسی ایک واقعہ ہوا تھا. سو ویڈیو ہم لوگوں نے واچ کی اور واقعی جو یوتھ ہے نا ان کے منہ سے جب اس قسم کی باتیں سننے کو ملتی ہیں نا تو واقعی یہ پتہ چلتا ہے کہ اویئرنیس جو ہے نا کہیں آ رہی ہے ینگسٹرز میں, کیونکہ وہ سب حالات جانتے ہیں. ان کو پتہ ہے کہ بھئی ہم جو کچھ بھی کر لیں, ان کو اپنے فیوچر کے بارے میں علم ہے کہ ہونا وہی ہے جو کہ پولیٹیشنز نے چاہنا ہے. مطلب ایون کہ وہ ہوتا ہے نا کہ آپ اتنی کوئی ڈگری حاصل کر کے بھی آپ کو یہ امید نہیں ہے کہ یار ہمیں کوئی اچھی جاب جو ہے مل جائے گی. ہر ڈور ٹو ڈور لوگوں کے پاس ڈگری ہیں, وہ رول رہے ہیں, وہ جابس کے لیے اپلائی کر رہے ہیں, لیکن وہاں کیا ہو جاتا ہے کہ ان کی ڈگریاں کام نہیں آتی, کسی نہ کسی کی سفارش کام آ جاتی ہے, رشوت کام آ جاتی ہے. تو جب اس قسم کے حالات ہوں گے تو بیچارے ینگسٹرز نے کیا ہی کرنا ہے, ان کا کیا ہی فیوچر ہوگا. اور وہ بیچارے ماں باپ جو کہ اپنے بچوں کے بارے میں اتنے پریشان ہیں, ان کو ہر وقت یہ فکر رہتی ہے کہ یار ان کا فیوچر کیا ہوگا, کس سائڈ پر ان کو یہ سمجھ نہیں آتی کہ ان کو کس ڈائریکشن میں بھیجیں, ہم ان کو کون سی ایسی ڈگری دلوائیں, ہم ان کو کون سا ایسا ظاہری سی بات ہے ہر پیرنٹ کو اپنے جو ہے وہ بچوں کے فیوچر کا پرواہ ہوتا ہے, کہ فکر ہوتی ہے کہ یار آگے جا کے یہ کیا ایسا کام کرے گا کہ جس میں اس کا بھی فائدہ ہو, یا وہ اچھے سے 2 وقت کی 3 وقت کی روٹی جو ہے وہ کما کر کھا سکے. تو ان کو اتنا پیسہ لگا دیتے ہیں بچے اپنے بچوں کی اسٹڈیز کے اوپر پیرنٹس, لیکن اینڈ پر آ کر ان کو کوئی اس کا پھل نہیں ملتا. اور بیچارے اسی وہ کہتے ہیں نا کہ اسی سوچ میں یا اسی وقت کے انتظار میں اس دنیا سے چلے جاتے ہیں, لیکن ان کو وہ پھل ملتا ہوا دکھائی نہیں دیتا کہ وہ اپنی آنکھوں سے بھی دیکھ سکے اپنے بچے کو ترقی کرتا ہوا یا وہ. تو یہ حالات ہیں. اور وہی بات یہ کہ جب تک ہمارے پولیٹیشنز, واقعی میں ان کی بات سے 100% اگری کروں گی کہ پولیٹیشنز جو ہے نا ان کو صرف اپنی پڑی ہوئی ہے, ان کو صرف کرسی کی پڑی ہوتی ہے کہ یار میں اس کرسی پر بیٹھ جاؤں بائی ہوک اور بائی کروک. وہ یہ نہیں دیکھتے کہ یار میں غلط سائڈ سے کرسی حاصل کر رہا ہوں یا میں صحیح سائڈ سے حاصل کر رہا ہوں. بھائی سیدھی طریقے سے آپ لوگ جو ہے وہ کرسی پر آؤ بھی تو اس میں کوئی وہ نہیں ہے, کوئی دو رائے نہیں ہے. آپ کا بھی حق ہے کہ آپ جو ہو وہ اگر اس قابل ہو یا آپ واقعی ملک کی سیوا کرنا چاہتے ہو تو ٹھیک ہے آپ آؤ, حکمرانی میں آؤ, کوئی اس میں دو رائے نہیں ہے. لیکن اگر آپ جو ہے وہ صرف اپنی پیٹ کی خاطر ہی آ رہے ہو کہ نہیں یار میرا یہ میں نے اپنے جو ہے وہ ہی خزانے بھرنے ہیں, اور وہی بات کہ میں نے اپنی جو بینک بیلنس ہے وہی بڑھانا ہے, نہ کہ ملک کی ترقی کے لیے کام کرنا ہے, بلکہ ملک میں جو بچا کچھ رہ گیا ہے نا وہ بھی میں نے لے کے اڑ جانا ہے. تو جب اس قسم کے حالات ہوں گے تو پھر کیا ہی ہوگا ملک کا, وہ آپ لوگوں کے سامنے ہی ہے. اور واقعی جس طرح کی ٹیررزم اور یہ اس میں ملک جو ہے وہ پاکستان جو وہ بدنام ہو کر آ گیا ہے. باہر کے لوگوں نے, باہر کے ملکوں نے ویزا دینا بند کر دیا ہے کہ بھئی دیکھو ان کے تو یہی حالات چل رہے ہیں, یہ تو یہاں پر آ کے بھی یہی کام کریں گے. اور ایسے واقعات بھی ہو چکے ہیں پاکستانیوں کی اپنی جو ہے نا وہ اپنی حرکتیں آپ کہہ لو یا اپنی ان فضول ٹائپ کی حرکتوں کی وجہ سے ان کو جو ہے نا باہر کے ملکوں میں بھی نہیں پوچھا جاتا, بلکہ ایون کہ ویزا کے ٹائم بھی ان کی جب وہ ایئرپورٹ پہ بھی لینڈ کرتے ہیں نا کسی ملک, اگر بیچارے چلے بھی جاتے ہیں تو ان کی اس ٹائپ کی چیکنگ ہوتی ہے کہ انسان خود ہی اندر شرمندہ ہو جاتا ہے کہ یار باقی لوگ تو ایسے ہی جا رہے ہیں لیکن ہماری اس قدر خفیہ ٹائپ کی جو ہے نا وہ چیکنگ ہو رہی ہے. تو یہ حالات ہیں اور اس کی ذمہ دار کوئی اور نہیں, ہم کسی اور کو اس کی ذمہ دار نہیں ٹھہرا سکتے, ہم لوگ خود اس کی ذمہ دار ہیں. کچھ تو عوام بھی ہے کہ بھئی وہ باہر جا کر نہ اس طرح کے کام کرو کہ آپ لوگوں کو واقعی اس طرح کا پروٹوکول ملے. دوسری بات یہ ہے کہ ہمارے حکمران اور ہمارے ملک کے حالات اس قسم کے ہو گئے ہوئے ہیں کہ کوئی بھی ملک جو ہے نا وہ ہمارے ساتھ ٹریڈ نہیں کرنا چاہتا, کیونکہ حالات ہی اس طرح کے نہیں ہیں. انویسٹمنٹ تو دور کی بات, کوئی جو ہے وہ آنا بھی یہاں پر گوارا نہیں کرتا. بھئی اس طرح کا جہاں اب ہم اپنی روزمرہ زندگی کی اگزامپل اگر لے لیں, ہمارے بہت سے رشتہ دار ہوتے ہیں جو امیر بھی ہوتے ہیں غریب بھی ہوتے ہیں. غریبوں پہ ذرا ہم تھوڑا کم وہ کرتے ہیں کہ یار ادھر جا کے کرنا ہی کیا ہے, کیا ان سے ہمیں مل جانا یا کیا, وہ ایک سوچ ہوتی ہے نا کامن سوچ. اسی طریقے سے ملکوں کا بھی یہ حالات ہے. جو غریب ملک ہوگا وہاں پر کیا کہیں گے, کیا لینے جائیں گے. دوسرے جو ملک ہیں انہوں نے تو انہی ملکوں میں جائیں گے نا جو ترقی یافتہ ہیں یا جو ترقی کر رہے ہیں, جن سے ان کو بھی کوئی نہ کوئی فائدہ ملے گا. تو یہی صورتحال ہے, ایسا ہی سب کچھ چل رہا ہے. ہوپ سو, ہم تو کافی عرصے سے یہی امید کر رہے ہیں کہ پاکستان بھی جو ہے وہ کچھ ایسی لسٹ میں شامل ہو جائے. ترقی یافتہ تو میں نہیں کہوں گی, لیکن چلو ترقی پذیر ممالک کی لسٹ میں شامل ہو جائے کہ بھئی آہستہ آہستہ کچھ نہ کچھ پروگرس جو ہے وہ ہمیں بھی نظر آیا, تاکہ ہماری بھی امید بندے کہ یار نہیں پاکستان بھی ایک دن جو ہے وہ اپنے پاؤں پہ اچھے سے کھڑا ہو پائے گا.
سو خیر یہ تھا میرا ریئیکشن. ہوپ سب کو اچھا لگا ہوگا. اگر اچھا لگا ہے تو ضرور سے کامنٹ کر کے بتائیے گا. ویڈیو کو بھی لائک کر دیجیے گا. سو ملوں گی نیکسٹ ریئیکشن ویڈیو کے ساتھ. تب تک مجھے دیں اجازت. اللہ حافظ.